تو جس اللہ نے یہ ساری نعمتیں دی ہیں اس نے زمین کو رہنے کے قابل بنایا آسمان کو تمہارے لیے مضبوط چھت بنایا تمہاری پروٹیکشن کے لیے آسمان سے پانی نازل فرما کے زمین میں سے نباتات اگائے اس کے ذریعے تمہارا یہ فوڈ سائیکل چلتا ہے سارے کا سارا سب کچھ زمین سے ہی آ رہا ہے چاہے وہ جانوروں کی خوراک ہو چاہے پودوں کی خوراک ہو چاہے ہماری خوراک ہو زمین مر جائے تو ساری مخلوقات مر جائیں تو اللہ تر ہے جس نے یہ سب کچھ کیا ہے فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ وَأَمْتُمْ تَعْلَمُونَ پھر اللہ کے ساتھ کوئی مد مقابل نہ ٹھہراؤ اور تم جانتے تو ہو تم جانتے تو ہو یہ کوالٹیز یہ کسی اور کی ہے ہی نہیں ہے یہ توحید تو تمہارے اندر موجود ہے کہ اللہ کے مد مقابل کوئی نہیں ٹھہرایا جا سکتا مجھے بتائیں قرآن اس ٹارٹ میں جو توحید بیان ہوئی ہے اس توحید کو پڑھ لینے کے بعد کوئی کسی بابے کو پکارے گا کسی مرے ہوئے شخص کو پکارے گا کسی زندہ شخص سے وہ چیزیں ڈیمانڈ کرے گا جس کا وہ اہل ہی نہیں ہے امپوسبل کتنی بنیادی بات ہے بس یہ ساری نعمتوں کے عوض میں تم سے ایک بات مانگ رہا ہوں بناؤ اللہ کے ساتھ کسی اور کو مد مقابل ند کے طور پہ وَأَلْ تُمْ تَعْلَمُونَ اور تم جانتے تو ہو کہ کوئی ہے ہی نہیں ایسا کہ جسے بنایا جائے مد مقابل کون ہو سکتا ہے یہی ند کا لفظ ہے جو حدیث کے اندر آیا ہے جو الادب المفرد میں صحیح سنت کے ساتھ ہے اور مسند امام احمد میں بھی ہے ایک صحابی نے اللہ کے نبی علیہ السلام کے سامنے کہہ دیا یا رسول اللہ ما شاء اللہ و جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہے آپ فرمایا اجعلتنی للہ ندہ یہ وہی لفظ سے کیا تو نے مجھے اللہ کے مدے مقابل کھڑا کر دیا قل بل ما شاء اللہ وحدہ بلکہ کہہ جو اکیلا اللہ چاہے اچھا اس نے آگے سے نہیں آرگومنٹ کیا کہ یا رسول اللہ میں آپ کو اللہ کا بندہ ہی مان رہا ہوں اللہ کا رسول ہی مان رہا ہوں میں نے آپ کو کوئی اللہ مان کے نہیں کہا میں نے آپ کو کوئی مستقل بزاد نہیں مانا میں نے آپ کو جو ہے وہ عطائی مان کے ہی بات کی ہے ذاتی مان کے بات کہ مولوی نے پڑھائی ہیں زمانے نہیں تو یہی ند کا لفظ وہاں پہ بھی استعمال ہوا ہے اللہ کے ساتھ ند نہ ٹھہرا ان فِي تم فی نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا اور اگر تمہیں یہ شک ہو کوئی شک ہو اس چیز کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی ہے یعنی قرآن یہ قرآن جو اللہ کی کتاب ہے جو نبی الاسلام کا واحد معجزہ ہے جس کی بنیاد پہ دعوی نبوت ہے اس بارے میں اگر تمہیں کوئی شک ہو کہ یہ کتاب انہوں نے خود گھڑ لی ہے یا یہ کتاب اللہ کی طرف سے نہیں ہے کوئی انسانی کوشش ہے فاتو بسورتم تو تم بھی کوئی اس سے ملتی جلتی ایک صورت ہی بنا کے لے آؤ اللَّهِ اور بلالو مدد کے لیے اپنے جتنے حمایتی ہیں اللہ کے سوا انکل تم صادقین اگر تم سچے ہو اللہ کے سوا جتنوں کو بلانا ہے تم بلا لو جنوں بلکہ سورہ بنی اسرائیل میں تو آتا ہے کہ سارے جنو انس بھی مل کے اگر اس طرح کوئی کتاب بنانا چاہیں تو کتاب نہیں بنا سکیں گے اچھا یہ قرآن حکیم میں مختلف جگہ مختلف یعنی چیلنجز آئے ہیں سورہ ہود کے اندر بھی سورہ یونس میں بھی سورہ ہود کے اندر تو دس صورتوں کا ذکر ہے کہ دس صورتیں بنا کے لے آؤ اگر بنا سکتے ہو سورہ یونس میں آئے کہ ایک صورت اس سے ملتی جلتی کو بنا کے لے آؤ فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا اور پس اگر تم ایسا نہ کر سکو وَلَلْتَفْعَلُوا اور تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے اللہ تعالیٰ نے اس پہ اپنا اپینین بھی دے دیا ہے کہ یقیناً تم کر بھی نہیں پاؤ گے فتق النار اللتی وقود الناس والحجارہ تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن آدمی اور پتھر بننے والے ہیں عدت للکافرین جو اللہ نے تیار کر کے رکھی ہے انکار کرنے والوں کے لیے اچھا یہ کافرون کا ترجمہ یا مسلمون کا ترجمہ جو ہے نا وہ ہم عموماً تو کر رہے ہوتے ہیں مسلمان اور کافر اصل جو تجمہ ہے نا مینون کا یا مسلمون کا سر تسلیم خام کرنے والے بات ماننے والے اور کافر وہ ہیں جو بات نہیں ماننے والے کوئی مسلمان بھی کافر ہو سکتا ہے اور کوئی کافر بھی مسلمان ہو سکتا ہے کہ کوئی صحیح بات مان لے وہ ایک تو وہ ٹرم والا ایمان ہے نا جو ہم ایز اے اصطلاح استعمال کرتے ہیں جو کلمہ پڑھ لے اور وہ پانچ بنیادی چیزوں پہ چلے لفظی ترجمہ یہ ہے کہ نہ ماننے والوں کے لیے انکار کرنے والوں کے لیے کفر کہتے ہیں انکار کرنے کو نہ شکری کرنے کو اللہ تعالیٰ نے آگ تیار کر رکھی ہے جس کا ایندھن آدمی انسان اور پتھر ہے اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار